अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम माज़रत के साथ मैं हूँ शाहिद मेतला। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब की जानिब से आज एक मीडिया ब्रीफिंग की गई है जिसमें दोबारा से ये बात कही गई है कि जितना कोरोना वायरस का स्प्रेड हम एक्सपेक्ट कर रहे थे वो देखने में नहीं आ रहा है, तो ये पाकिस्तान के लिए अच्छी बात है। लेकिन हक़ाइक़ इसके बरक्स हैं, चूँकि हमारी टेस्टिंग कैपेसिटी बहुत महदूद है, बहुत लिमिटेड है, जिसकी वजह से जो कोरोना वायरस के पेशेंट्स हैं उनका सही मालूम नहीं किया जा सकता। इसके अलावा बहुत सारी शिकायत मुख्तलिफ अजला से आ रही हैं, मुख्तलिफ तहसीलों से भी आ रही हैं कि जो सस्पेक्टेड केसेस हैं वो जाते हैं, डॉक्टर्स के पास जाते हैं, मुख्तलिफ करंटीना सेंटर्स में जाते हैं और बताते हैं कि हमारी ये हालत है, ये कैफियत है, ये अलामात है, लेकिन उनको टेस्ट नहीं किया जाता। उनको ये कहा जाता है कि जब तक आपको बुखार, खांसी, नज़ला नहीं है तब तक आपका टेस्ट नहीं हो सकता। जबकि अब बहुत सारी रिसर्चेस आर्टिकल सामने आ रहे हैं कि कोरोना वायरस के पेशेंट्स की अलामत बहुत ज़्यादा होती हैं, बहुत डिफरेंट होती हैं। अब तो ये भी मेमोरी लॉस के बारे में भी बात आ रही है सामने कि मेमोरी लॉस भी कोरोना वायरस की एक अलामत है। इस पर भी बात करेंगे। एक और भी बात आ रही है कि जो डिप्टी कमिश्नर्स हैं स्पेशली पंजाब में, वो जो ज़ायरीन हैं या तबलीगी जमात के लोग हैं उनको मुख्तलिफ करंटीना सेंटर्स में रखा गया है, तो जो पॉजिटिव और नेगेटिव पेशेंट्स हैं वो भी इकट्ठे हो जाते हैं। यानी ये हो रहा है कि जिन लोगों का सैंपल्स लिया जाता है उनको उनके जो रिजल्ट्स हैं वो हफ्तों बाद, 10 दिन बाद, 8 दिन बाद दिए जा रहे हैं। होना तो ये चाहिए कि जिस दिन आप सैंपल कंडक्ट करें अगले दिन उनको रिजल्ट दे दें ताकि पॉजिटिव और नेगेटिव पेशेंट्स को अलग किया जा सके, ताकि जो पॉजिटिव पेशेंट्स हैं उनसे वायरस आगे स्प्रेड ना हो, उनसे आगे ट्रांसमिट ना हो सके। लेकिन ये हो रहा है कि पॉजिटिव और नेगेटिव पेशेंट्स को एक ही जगह पर रखकर नेगेटिव पेशेंट्स को भी वायरस ज़्यादा किया जा रहा है। इस पर भी बात करेंगे। डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा वज़ीर सेहत पंजाब हमारे साथ होंगी और ये भी बात करेंगे कि लॉकडाउन ईज करने की वजह से कितना नुकसान हुआ है। नंबर्स ऑफ पेशेंट्स तो बहरहाल बढ़ रहे हैं, नजर भी आ रहा है। दूसरी तरफ सिंध के वज़ीर आला को डॉक्टर्स ये कह रहे हैं कि लॉकडाउन को आपको मजीद सख्त करने की जरूरत है। और डॉक्टर शौकत अली कराची से हमारे साथ होंगे, पीएचडी डॉक्टर हैं और पैसिव इम्यूनाइजेशन के एक्सपर्ट भी हैं। इन्होंने एक तरीका इलाज ढूंढा है, इम्यूनोग्लोबुलिन के जरिए अब ये क्रिटिकल जो इल पेशेंट्स हैं उनका इलाज किया जा सकेगा। 4 साल से ये रिसर्च कर रहे थे और ये पाकिस्तान की खुशबख्ती है कि इसमें ये कामयाब हुए हैं। और प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में अमेरिका से सलमान अहमद साहब हमारे साथ होंगे। सलमान अहमद साहब मारूफ सिंगर हैं, समाजी रहनुमा हैं। उनका 14 दिन पहले टेस्ट जो था कोरोना का वो पॉजिटिव आया था, लेकिन आज उनके 18 दिन मुकम्मल हो गए हैं। उनसे जानने की कोशिश करेंगे कि उनकी इलामात क्या थी, कैफियत क्या थी और ये भी कि उन्होंने इस बीमारी को किस तरह से शिकस्त दी है। एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं। डॉक्टर यास्मीन राशिद हमारे साथ होंगे। वेलकम बैक नाजरीन। डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा वज़ीर सेहत पंजाब हमारे साथ हैं। इनसे बात करते हैं कि वज़ीर आज़म की जानिब से ये बात की जा रही है कि लॉकडाउन करने के बाद नंबर ऑफ कोरोना पेशेंट्स बढ़े नहीं हैं, और दूसरा कुछ पंजाब के अजला से ये भी शिकायत आ रही हैं कि डिप्टी कमिश्नर्स गफलत का मुजाहरा कर रहे हैं। तबलीगी जमात वालों को 5-5, 7-7 दिन बाद टेस्ट दिए जा रहे हैं। उसका नतीजा ये हो रहा है कि जो पॉजिटिव पेशेंट्स हैं वो नेगेटिव पेशेंट्स के साथ 4-5 दिन रहते हैं तो वो भी पॉजिटिव हो रहे हैं, तो उनकी तादाद बढ़ती जा रही है। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा। जी वालेकुम अस्सलाम। डॉक्टर साहबा, मुझे ये फरमाइएगा कि अभी करंट नंबर क्या है जो पेशेंट्स हैं उनका, और दूसरा ये हमने देखा है कि कल 6000 के करीब टेस्ट हुए हैं पूरे पाकिस्तान में, कोई 450 का नंबर सामने आ रहा है पेशेंट्स का। तो ये अब बात हो रही है कि ये जो लॉकडाउन में नरमी आई है इसकी बड़ी वजह ये है। नहीं, मेरा ख्याल है देयर आर सर्टेन मिसअंडरस्टैंडिंग्स आल्सो। देखें, जब आप टेस्टों के नंबर बढ़ाएंगे नेचुरली एक सर्टेन परसेंटेज ऑफ वायरस का जो हमारी पॉपुलेशन में है तो नंबर ऑफ जो पेशेंट्स है वो भी ज़्यादा आएंगे। अब जैसे हमारे पास तो आपको पता है एक बहुत बड़ा ग्रुप है उन लोगों का जो तबलीगी इज्तिमा वाले हैं या अपना जो ज़ायरीन वगैरह हैं, जैसे ह्यूज ग्रुप। उसके अंदर अगर हम अपने केसेस, अब हमारे 52,000 से ज़्यादा टेस्ट हो गए हैं पंजाब के अंदर। इस वक्त जो नंबर हमारे सामने आ रहा है वो 3,504 पेशेंट्स का है, जिसके अंदर से टोटली रिकवर्ड जो हैं वो 684 हैं। नंबर ऑफ टेस्ट कंडक्टेड आर 52,578। 18 क्रिटिकल पेशेंट्स हैं और 41 डेथ्स हैं। अब मुझे ये फरमाइए कि आपने कोई फिगर आउट किया हुआ है, एनालाइज किया हुआ है कि हम कब जो डेथ की पीक है उसको कब टच करेंगे और मैक्सिमम नंबर पंजाब में क्या हो सकता है?
देखिए इम्पोर्टेंट ये चीज़ है कि हम अपनी तरफ से उन लोगों का भी, जैसे आज 3 लोग जो ऐड हुए हैं इन द नंबर ऑफ डेथ्स, ये वो लोग थे जिनको हमें शक था, दे हैड नॉट कम विद दिस कंप्लेंट ऑफ कोविड वायरस, लेकिन हमें शक था कि वो कोविड के साथ हैं और उनके इसी वजह से टेस्ट कर दिए गए थे। हमारी बहुत ज़्यादा नज़र उन लोगों के ऊपर है जो लोग बहुत शदीद बीमार होके आए हुए अस्पताल के अंदर हैं, कि कहीं कोविड के साथ ना हो, और फिर आपको पता है जस्ट टू फाइंड आउट कि कहीं हम किसी गलतफहमी ना रहें। तो मैंने तो पिछले दिनों हमने अपनी जो बैरियल्स हुए हैं हमारे, कम से कम क्योंकि सबसे बड़ा एरिया अब लाहौर ही का है, जो बैरियल्स हुए हैं पूरे लाहौर के अंदर, उनकी भी तादाद इस वजह से निकाली, देखने के लिए कि ये तो नहीं है कि तादाद बढ़ गई हो और हमें इस बात की खबर ना हो। तो मेरा ख्याल है अभी तक उस तरह का, जिस तरह की पीक हम समझ रहे थे कि आएगी, वो अल्हम्दुलिल्लाह नहीं आई और अल्लाह करे ना आए। वजह यह है कि मे बी वी डोंट नो व्हाट इज़ द रीज़न फॉर इट, कि शायद हमारी इननेट जो इम्यूनिटी है, जो कुव्वत मदाफ़ियत जिसको कहते हैं, वो क्योंकि हमारे बहुत ज़्यादा लोग जो अफेक्टेड हैं वो उन लोगों में से जो 20 साल और 35 साल के दरमियान हैं, तो उनकी जो रेजिस्टेंस है या उनकी जो रिस्पांस है टू दिस वायरस, वो कंपैरेटिवली बहुत बेहतर है, या उनमें सिम्टम्स माइल्ड हैं या ना होने के बराबर हैं। लेकिन जो लोग 60 साल से ज़्यादा उम्र के हैं उनमें प्रॉब्लम है। अब जैसे 6 मरीज जो क्रिटिकल हैं इस वक्त हमारे पास रावलपिंडी में, उसमें से 4 जो हैं उनकी उम्र 60 साल से ज़्यादा है, 2 की 50 साल से ज़्यादा है। फिर मैंने ख़ास तौर पे पूछा कि कोमॉर्बिडिटीज़, ऑल ऑफ देम हैव कोमॉर्बिडिटीज़, यानी किसी को ब्लड प्रेशर की तकलीफ है, किसी को शुगर की तकलीफ है, कोई ऑलरेडी मतलब उनको सेरेब्रोवास्कुलर एक्सीडेंट हो चुका था। सो देयर आर अदर कॉम्प्लिकेशंस जिसकी वजह से अगर उनको वायरस ये लग जाए तो ज़्यादा कॉम्प्लिकेट हो जाएंगे। इसलिए हमें इस चीज़ पे ज़रूर ध्यान रखना चाहिए कि देयर आर 2 सॉर्ट ऑफ पीपल हु विल हैव अ बिग प्रॉब्लम। वन, एज अबाव 60, क्योंकि नेचुरली कोई ना कोई कोमॉर्बिडिटी होती है, या खुदा न खास्ता किसी में ऑलरेडी किसी किस्म का मसला हो। बिल्कुल सही है। डॉक्टर साहब ये फरमाइएगा कि ये जो बात हो रही है कि अनएक्सप्लेन्ड डेथ्स हैं वो भी बढ़ना शुरू हो गई हैं, डेथ्स ऑन अराइवल भी बढ़ना शुरू हो गई हैं। कराची में ये ट्रेंड देखा है, आपने अभी एक्सप्लेन भी किया है कि आपने उसको चेक भी किया है। कोई 100 के करीब डेथ्स जो हैं वो लाहौर में रिपोर्ट हो रही हैं कि वो अब अनयूजुअल नंबर सामने आ रहा है। तो आपका इस पे मजीद क्या काम है, आपने इसको चेक कर लिया हुआ? मेरा ख्याल है ये तो सारे चेक आपको बताया ना, कि जिनको भी हमें शक पड़ा कि खुदा न खास्ता ये कोविड वायरस का, देवर टेस्टेड, यानी डेथ में भी उनको टेस्ट कर लिया गया था, इस वजह से जस्ट टू बी ऑन द सेफ साइड कि कोई ऐसी बात ना हो। तो हम तो उस वक्त तो सस्पेक्टेड कोविड कहते हैं जब तक उनका टेस्ट नेगेटिव ना आए। अगर कोई पेशेंट सीरियस आता है तो उसका टेस्ट इसलिए ले लिया जाता है कि उसको हम सस्पेक्टेड कोविड करके जो अस्पताल में हमारे पास पहुंचे। जहां तक आप ये कह रहे हैं 100 डेथ्स का, कोई हमारे सामने ऐसी कोई पर्टिकुलर फिगर जो है वो नहीं आई सामने। जैसे मैंने आपको बताया कि हमने तो हर तरीके से कोशिश की है, क्योंकि ऑन एन एवरेज अगर देखे थे हमने कि पिछले 3 माह के अंदर, तो वो एवरेज आ रही थी 1600। फरवरी के महीने में जरूर 1900 डेथ्स हुई हैं, लेकिन उसमें उस जमाने में आपको पता है कोविड वाज नॉट सच अ ह्यूज प्रॉब्लम। फिर मार्च के महीने के अंदर फिर 1600 से कुछ ऊपर डेथ्स हुई हैं, और अब तक जो हमने 10 तारीख तक अपना स्टेटिस्टिक्स निकाले थे वो 510 डेथ्स ही लाहौर में। बिकॉज बैरियल जो हैं वो तो देखें ना, यू कैन हाइड द बैरियल्स व्हिच आर हैपनिंग। जो लोग दफनाए जाते हैं वो तो नहीं, आप जो मैयतें दफनाई जाती हैं वो तो आप नहीं शूट कर सकते ना उनको। तो दैट इज व्हाट वी टू। मैंने फिर दोबारा भी बता दिया है डिप्टी कमिश्नर साहब को कि आप दोबारा ये देख लीजिए, जो ये शक शुबह की बात आ रही है कि शायद ज्यादा लोग डेथ हुई है, विल कम टू नो अबाउट इट इन द नेक्स्ट कपल ऑफ डेज, लेकिन अभी तक एज सच नहीं लगा। बिल्कुल सही। डॉक्टर साहब आपने बात की कि मुख्तलिफ जो ज़ायरीन हैं या तबलीगी जमात के लोग हैं उनमें ये तादाद ज़्यादा है पेशेंट्स की। तो हमने एक चीज़ और भी नोट की, मेरा अपना ज़ाती एक्सपीरियंस भी हुआ, मेरी खुद बात भी हुई कि जो बहुत सारे जो क्वारंटीन लोग किए हुए हैं उनके टेस्ट ले लिए जाते हैं, एक हफ्ते बाद 2 हफ्तों बाद उनको रिपोर्ट्स दी जा रही हैं और उनमें जो नेगेटिव हैं वो भी पॉजिटिव हो रहे हैं। तो ये चीज़ बहुत ज़्यादा देखने में आ रही है। इस सिलसिले में कोई हमें बहुत ही डिटेल्ड प्रोटोकॉल फॉलो होता नजर नहीं आ रहा है, कोई बद इंतजामी जरूर हो रही है। नहीं, ऐसी कोई बद इंतजामी नहीं है। थोड़ा सा देखें ना, इस चीज का भी ख्याल रखना चाहिए। इससे पहले जो हमारा मेन लैब था जो फंक्शन कर रहा था, दैट वाज फंक्शनिंग इन लाहौर। डीजी खान से सैंपल आते थे,
دوسرے دن جب لگائے جاتے تھے تو مطلب اٹ یوز ٹو ٹیک اباؤٹ 24 hours ٹو گیٹ دا سیمپلز ورکنگ. پھر آپ کئی دفعہ سیمپلز کو ری رن کرتے تھے, پھر آپ آئیڈینٹیفائی کرتے. دیکھیں نا, ایک بندے کو آپ نے کوڈز دی ہوئی ہیں بیکاز آپ رن کر رہے ہیں سیمپلز, پھر آپ ان کوڈز کو آئیڈینٹیفائی کرتے ہیں ود پیشنٹ. تو اس لیے میرا تھوڑا سا جو ڈیلے ہوا تھا, اب وہ ڈیلے بالکل ختم ہو گیا. تبھی آپ روزانہ کے آپ کے سامنے آج اس طرح میں کہوں تو آج 2700 پلس ٹیسٹ جو ہیں وہ ہو چکے ہیں, وچ انڈیکیٹس کہ جو نمبر آف ٹیسٹ اور ہماری کیپیسٹی بہت بڑھ گئی ہے. اور جیسے آپ کو بتایا ہے کہ ویسے بھی لیبس جو ہیں ہم نے شروع کر دی ہیں. فیصل آباد کا لیب جو ہے وہ شروع ہو گیا ہے, اسی طریقے سے ملتان میں لیب شروع ہو گیا ہے. ان دا نیکسٹ کپل آف ڈیز انشاءاللہ ڈی جی خان اور بھاولپور کا لیب جو وہ بھی شروع ہو جائے گا. تو جو وہ ٹریولنگ ٹائم ہے اور واپس رپورٹنگ کا ٹائم ہے, اس کو ہم نے بہت حد تک ریڈیوس کرنے کی کوشش پہ لگے ہوئے, تاکہ یہ بھی ڈسکرپنسی نہ آئے جو وقت کی آتی ہے. بالکل صحیح. ڈاکٹر صاحب, جیسے ایبٹ والوں نے ایک مشین بھی بنا لی ہوئی ہے, 5 منٹ میں ٹیسٹ ڈائگنوز ہو جاتا ہے. اس طرح کی کوئی پریکٹیکلٹی پہ آپ بھی سوچ رہے ہیں وہ مشینز جو ہیں امریکہ سے ایزیلی امپورٹ کی جا سکتی ہیں؟ اور دوسرا یہ فرمائیے گا کہ کیا ٹارگٹ, پہلے 10,000 کی بات ہو رہی تھی کہ پنجاب شاید 10,000 ٹیسٹ پر ڈے پہ چلا جائے گا, تو یہ کب جائیں گے؟ اور رینڈم ٹیسٹنگ کی بھی وزیر اعلیٰ کا کل میں ٹویٹ پڑھ رہا تھا, وہ کہہ رہے تھے کہ اس پر بھی جائیں گے, وہ کب سے شروع کر رہے ہیں؟ جی ہم انشاءاللہ دیکھیں جی, نمبر 1 جو وہ ریپڈ ٹیسٹنگ والا ہے جو آپ کو چند سیکنڈوں میں ڈز ناٹ انوالو پی سی آر. اٹ از اے اسکریننگ ٹیسٹ بیسکلی, آپ کو ریکنفرم کرنے کے لیے. پھر اس کو نیچرلی آپ ریپڈ ٹیسٹ کریں گے, جو لوگ آئیڈینٹیفائی ہوں گے. یہ ہیپیٹائٹس کے لیے بھی ہم کرتے ہیں, تو آپ پہلے ایک ٹیسٹ کرتے ہیں جس میں آپ اسکرین آؤٹ کر دیتے ہیں, یہ رسک فیکٹرز ہوتے ہیں, پھر آپ پی سی آر پہ کرتے ہیں. تو فار دا ٹائم بینگ وی ہیو اے فیلنگ کہ ہم نے کیونکہ قابو پانا ہے اس پورے اس کے اوپر, تو ہمیں پوری کوشش کرنی چاہیے کہ ہم کنفرم ٹیسٹ ہی نکالیں, وچ ہے زیادہ اسپیسیفک جو ہیں وہ پی سی آر پہ جو ٹیسٹ رن کرتے ہیں وہ ہوتے ہیں. ابھی تک ہمیں یہ ایڈوائز نہیں ملی بھی کہ وہ ورکنگ ویری کلوزلی ود دا فیڈرل گورنمنٹ, جس دن انہوں نے یہ سوچا کہ دس از آلسو ایڈوائزبل تو وی مائٹ اسٹارٹ ورکنگ آن اٹ. لیکن ابھی اس وقت تو ہم پی سی آر پہ ہی کام کر رہے ہیں. جہاں تک رہا رینڈم سیمپلنگ کا تعلق, وہ میں آپ کو بتا دوں کہ ہم انشاءاللہ پیر کے دن سے کوئی تقریباً 12,000 سے زائد لوگ صرف لاہور کے اندر اس لیے سیمپل کرنے لگے ہیں. وی آر پکنگ اپ پیپل فرام آل سیکٹرز. جیسے ہاؤس ہولڈ میں سے جہاں جن ایریاز کے اندر ذرا نمبر آف پیشنٹس زیادہ ہیں ادھر ہاؤس ہولڈز ہم پک کرنے لگے ہیں. پھر ہاسپٹلز میں میڈیکل اسٹافنگ میں جس کے اندر ان کو بھی دیر از اے ہیوج نمبر, کوئی تقریباً 3,000 3,500 لوگ ان کو بھی پک کریں گے. اسی طریقے سے یہ جہاں لوگوں کا اجتماع زیادہ ہوتا ہے جیسے کہ سبزی مارکیٹ ہے, پھل منڈی ہے, ادھر سب سے ان کے بھی کریں گے. پھر ٹول پلازا کے اوپر. سو وی ہیو پکڈ اپ ویریس پلیسز. یہاں تک کہ جو انڈسٹریز چل رہی تھیں ان دنوں کے اندر جیسے فوڈ انڈسٹری ہے یا اپنا میڈیکل کی فارماسیوٹیکلز وغیرہ کی, ان میں بھی ہم رینڈم ٹیسٹنگ کو ٹوٹل نمبر آف ٹیسٹ وچ وی وڈ ڈو ان دا نیکسٹ 1 week وہ تقریباً 12,000 ہوں گے. وہ 12,000 ٹیسٹنگ کرنے کے بعد ہمیں ایک بہت اچھا آئیڈیا ہو جائے گا اور دا پرسنٹیج جو اس وقت ہماری موجود ہے ان دا لوکل پاپولیشن. ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ, آپ کا بہت شکریہ, آپ ہمارے ساتھ ہی. آپ کے لیے بہت ساری بیسٹ وشز ہیں کہ جلد از جلد ہم سارے لوگ اس پر قابو پا لیں اور اس بیماری اور کرائسس سے نکل سکے. پروگرام کے اگلے سیگمنٹ کی طرف بڑھیں گے. ڈاکٹر شوکت علی کراچی سے ہمارے ساتھ ہوں گے. پیسیو امیونائزیشن کا ایک دوسرا طریقہ علاج ڈھونڈا ہے جس سے جو کریٹیکل ایل پیشنٹس ہیں کرونا وائرس کے, ان کا علاج کیا جا سکے گا. ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو ڈاؤ یونیورسٹی کے بایو ٹیکنالوجی کے ماہر ایکسپرٹ ڈاکٹر شوکت علی ہمارے ساتھ ہوں گے. ویلکم بیک ناظرین. ہمارے ساتھ ڈاکٹر شوکت علی ہیں, بایو ٹیکنالوجی میں پی ایچ ڈی ہیں اور ڈاؤ یونیورسٹی سے ان کا تعلق ہے, جہاں دنیا بھر میں پلازما تھراپی کے ذریعے کرونا پیشنٹس کا علاج کیا جا رہا ہے اور پلازما سے استفادہ کیا جا رہا ہے. بلکہ اب انڈیا نے بھی دیگر ممالک کو کاپی کرنا شروع کر دیا اور پلازما کے ذریعے جو کریٹیکل ایل پیشنٹس ہیں کرونا کے, ان کا علاج کرنا شروع کر دیا اور اس سے بہت زیادہ ریکوریز بھی ہو رہی ہیں. چائنا کے حوالے سے بھی ابھی لیٹسٹ جو ریسرچ آئی ہے, جو آرٹیکل سامنے آ رہے ہیں, ان کے مطابق انہوں نے اس کو سینکڑوں افراد پر آزمایا ہے, پیسیو امیونائزیشن کو, جس کا بہت زیادہ فائدہ ہوا ہے. پیسیو امیونائزیشن کے 2
प्रोसीजर्स होते हैं, दो तरह की पैसिव इम्यूनाइजेशन की जा सकती है। एक प्लाज्मा के जरिए होती है और एक प्योर एंटीबॉडी के जरिए होती है। प्योर एंटीबॉडी भी प्लाज्मा से ही ली जाती है और उसको मरीज के जिस्म में इंजेक्ट किया जाता है, जिससे उसका इम्यून सिस्टम बेहतर हो जाता है। दूसरा जो एंटीबॉडी से इलाज किया जाता है, इसको हम जो है इम्यूनोग्लोबुलिन मेथड का कहते हैं या इम्यूनाइजेशन कहते हैं। डॉक्टर शौकत अली इसको मजीद भी एक्सप्लेन करेंगे। अस्सलाम वालेकुम जी डॉक्टर शौकत अली साहब। वालेकुम अस्सलाम। डॉक्टर साहब, आपने इंट्रावेस्कुलर इम्यूनाइजेशन का कोई मेथड अडॉप्ट किया है या इम्यूनोग्लोबुलिन आपने डिस्कवर की है जिसके जरिए मरीज जो है कोरोना के वो बेहतर हो सकते हैं और उनकी फास्ट रिकवरी हो सकती है? जी, आपने जिस तरह इंट्रोड्यूस कराया पैसिव इम्यूनाइजेशन को, तो पहले तो मैं पैसिव इम्यूनाइजेशन के बारे में थोड़ा एक्सप्लेन करना चाहूँगा कि पैसिव इम्यूनाइजेशन एक ऐसी टेक्निक है जिसमें प्री मेड एंटीबॉडीज जो है वो किसी भी शख्स को दी जाती हैं ताकि उसको रिकवरी में मदद की जा सके। इसका मकसद ये होता है कि जब कोई शख्स किसी बीमारी से सफ़र कर रहा होता है, किसी इन्फेक्शन से सफ़र कर रहा होता है, तो उस इन्फेक्शन के खिलाफ या उस वायरस के खिलाफ या उस बैक्टीरिया के खिलाफ की जिसकी वजह से वो बीमारी हो रही होती है, तो उस शख्स के अंदर एंटीबॉडीज बन जाती हैं। जब ये शख्स रिकवर कर जाता है तो ये एंटीबॉडीज उसकी जो है वो ब्लड में मौजूद रहती हैं और ये ब्लड से फिर लेके किसी और पेशेंट के काम आ सकती हैं। ये तरीकेकार कहलाता है पैसिव इम्यूनाइजेशन का और ये प्री मेड एंटीबॉडीज किसी शख्स को मदद कर सकती हैं रिकवरी में। ये जो पैसिव इम्यूनाइजेशन के दो तरीके जिनके बारे में आपने कमेंट किया, एक तरीका तो यही है कि किसी भी शख्स से ब्लड लेके उससे प्लाज्मा लेके उसको प्लाज्मा को डायरेक्टली किसी दूसरे शख्स में ट्रांसफ्यूज कर दिया जाए ताकि ये जो एंटीबॉडीज बनी हुई थी ब्लड के अंदर मौजूद थी ये किसी दूसरे शख्स में जा सकें। मगर इस मेथड की कुछ लिमिटेशन होती है। उनमें से एक ये है कि जो अनडिजायर्ड प्रोटीन होती है, जो प्लाज्मा के अंदर दूसरी प्रोटीन होती है एंटीबॉडीज के अलावा, उनमें से कुछ प्रोटीन पेशेंट के अंदर जाकर जो है वो एडवर्स रिएक्शन कॉज करा सकती हैं। उसके अलावा अगर किसी वायरस से ये डोनर जो है वो इन्फेक्टेड है तो ये वायरस जो है वो रिसिपिएंट की बॉडी में, जो शख्स प्लाज्मा को रिसीव कर उसकी बॉडी में भी जा सकते हैं। साथ साथ इसकी एक अच्छाई है कि ये रेडिली अवेलेबल होता है कि इसमें बहुत ज्यादा प्रोसेसिंग इन्वॉल्व नहीं होती। एक दूसरी टेक्निक जो है पैसिव इम्यूनाइजेशन की जिसको हमने इंट्रोड्यूस कराया है फॉर कोविड पेशेंट इज इंट्रावेनसली एडमिनिस्ट्रेड इम्यूनोग्लोबुलिन, IVIG जिसे कहते हैं। ये असल में पैसिव इम्यूनाइजेशन जो अभी मैंने डिफाइन की उसी का एक सब्सिक्वेंट प्यूरिफिकेशन का तरीकेकार है जिसमें पेशेंट से डोनर से ब्लड लेके उस ब्लड में से प्लाज्मा लेके प्लाज्मा से एंटीबॉडीज को प्यूरिफाई कराया जाता है और उनको एक ऐसी फॉर्म में, एक ऐसी फॉर्मुलेशन में लाया जाता है जो कि एक्सेप्टेबल हो रिसिपिएंट की बॉडी में। और क्योंकि ये एंटीबॉडीज प्यूरिफाइड फॉर्म में होती हैं तो ये रिस्क फ्री मेथड होता है या आप कह लें कि मिनिमम रिस्क। तो इसमें वेस्ट इंक्लूडेड नहीं होती। बिल्कुल सही है, मेरे नाजरीन भी समझ गए हैं। आगे फर्दर बढ़ते हुए ये फरमाइएगा कि ड्रैप ने इसकी मंजूरी दे दी है, चूंकि आपने ड्रैप में केस भेजा था तो उसकी मंजूरी आ गई है या अभी आना बाकी है? जी, असल में जब हमने ये काम किया था तो ये हमने जो डॉ यूनिवर्सिटी में जो सेहतयाब होने वाले पेशेंट थे कोरोना वायरस के, उन पेशेंट के जो है वो प्लाज्मा से हमने एंटीबॉडीज प्यूरिफाई की थी, लेबोरेटरी टेस्ट किए थे, अपने पास कंफर्मेशन की थी और कंफर्मेशन के बाद कुछ एनिमल में लगा के उनको जो है वो उसकी सेफ्टी को हमने असेस किया था। इस सब के करने के बाद हमने जो है वो पब्लिक अनाउंसमेंट की थी कि हमने ये सक्सेस हासिल कर लिए ताकि रेगुलेटर्स को अलर्ट कर सकें, लोगों को मोटिवेट कर सकें, उन लोगों को जो रिकवर हुए वो जो है वो अपना प्लाज्मा डोनेट करें। और उसके साथ ही साथ हमने तमाम फॉर्मेलिटीज का आगाज कर दिया था। ड्रैप से अप्लाई करने के लिए कुछ प्री रिक्विजिट होते हैं जिनमें से एक जो है वो फॉर्मल क्लिनिकल ट्रायल की एप्लीकेशन होती है जिसके लिए हम जो है वो एप्लीकेशन, आज तो कि खैर सैटरडे तो आज ड्रैप नहीं खुला होगा, मंडे को इंशाल्लाह इट विल बी अंडर कंसिडरेशन एट ड्रैप। उससे पहले हमने नेशनल बायोएथिक्स कमेटी में जो है ये एप्लीकेशन भेज दी और उसका रिस्पांस भी बहुत क्विक आ गया वहां से और उन्होंने जो क्यूरीज की थी हमने वो भेज दी है। आने वाले दिनों में हो सकता है ड्रैप की जब हम ये अपनी एप्लीकेशन फाइल करें तो वी आर होपिंग के जो रिस्पांस आएगा वहां से भी इसी तरह क्विक आएगा जिस तरह नेशनल बायोएथिक कमेटी से आया है और इंशाल्लाह वी कुड डिस्कस विद देम आवर केस। और उसके बाद हमारी कोशिश ये होगी कि हम जितना मोहतात रह सकें
اتنا محتاط رہ کے اس میں آگے بڑھیں اور جتنا تیز آگے بڑھ سکتے اتنا تیز بھی آگے یہ تیز اس کے بڑھنے کی لیے تو ہمیں بہت زیادہ ضرورت ہے. یہ فرمائیے گا اس سارے پروسیس کو آپ کو کتنا عرصہ لگ سکتا ہے, کتنا ٹائم مزید ریکوائرڈ ہے؟ بیکاز ہمیں تو بہت زیادہ اس کی ضرورت ہے کہ جتنا تیزی سے کام ہو سکے, جتنا کوئی طریقہ علاج سامنے آ سکے, اتنا جلدی زیادہ اچھا ہے. جی ہاں, ہماری بھی یہی خواہش ہے, لیکن ہم وانٹ اس ٹو کمپلائی, ہم اس کو کمپلائی کرنے کے لیے تیار ہیں, اور ہم کسی بھی طرح یہ باعث نہیں ہونا چاہتے کہ ہم یہ کہیں کہ ہمارا پروسیس بالکل پرفیکٹ ہے. ہم یہ چاہتے ہیں کہ اس کو پوری طرح اسیس کیا جائے, اور اسیس کرنے کے بعد پوری سیٹسفیکشن کے ساتھ ہم آگے جائیں, اور انشاءاللہ جو ہے اس میں ہم کوشش کر رہے ہیں, ہماری ٹیم دن رات لگی ہوئی ہے, اور گورنمنٹ آف پاکستان نے بھی فیسیلیٹیشن کے لیے فاسٹ ٹریک سسٹم بنایا ہوا ہے. تو منڈے سے انشاءاللہ جو ہے وہ اس پہ بات چیت شروع ہوگی ڈرائیو سے. بالکل اور صحیح ہے, گاٹ اٹ جی. ڈاکٹر شوکت صاحب یہ فرمائیے گا کہ جس طرح سے پلازما لینے کے لیے پہلے پیشنٹ کا, کووڈ پیشنٹ کا پازیٹیو ہونا ضروری ہے, پھر اس کا 2 دفعہ نیگیٹو ہونا ضروری ہے, تو اسی طرح سے امینو گلوبولین لینے کے لیے بھی 2 دفعہ نیگیٹو ہونا ضروری ہے, چونکہ یہ بھی تو پلازما سے ہی لی جاتی ہے. جی بالکل آپ نے صحیح فرمایا کہ یہ جو پیشنٹ کی سیفٹی ہے, جو ریسیپینٹ ہے اس کی سیفٹی, اور جو ڈونر کی سیفٹی ہے, دونوں کے لیے بہت ضروری ہے کہ جو ہے وہ انتظار کیا جائے 2 ویکس, اور اس بات کو میک شور کرایا جائے کہ وہ 2 دفعہ ٹوائس نیگیٹو آ جائے وہ, اور اس کے بعد ہی اس سے پلازما جو ہے نا وہ جو ہے وہ ڈونیٹ کروایا جائے اس کی کنسنٹ کے ساتھ. یہی بالکل سیم پروسیجر ہے دونوں چیزوں میں, بالکل صحیح سوائے ہے. اس کے کہ ہم اس کی فردر پروسیسنگ کریں گے اور اس کے بعد ہی اس کو یوز کریں گے. بالکل صحیح ہو گیا. دوسرا مجھے اب مختصر سا بتا دیں کہ فی پیشنٹ کتنا ایکسپینس ہو سکے گا, اور دوسرا یہ کہ گورنمنٹ وہ ایکسپینس دے گی, کوئی پرائیویٹ پارٹی دے گی, یونیورسٹی دے گی, اور مجھے تیسرا یہ بتا دیجئے ساتھ ہی کہ کتنا ٹارگٹ رکھا ہوا ہے کہ اتنے پیشنٹ سے لیں گے اور اتنے پیشنٹس کو آپ ڈونیٹ کر سکیں گے. رائٹ, آپ کا پہلا سوال یہ تھا کہ فی پیشنٹ کتنا پلازما چاہیے ہوگا, لاگت آئے گی, لاگت کا اندازہ جو ہے وہ ایگزیکٹلی ابھی اس لیے نہیں بتایا جا سکتا کہ جب تک ہم اس کے ڈوزیج ڈیسائیڈ نہیں کر لیں گے, جس کے لیے ہم کلینکل ٹرائل کی اپلیکیشن ڈال رہے ہیں. جس وقت اس کی ڈوزیج ڈیسائیڈ ہو جائے گی اسی وقت اس کا جو ہے نا وہ لاگت, لیکن میں یہ بتا سکتا ہوں کہ یہ کوئی بہت ایکسپینسو ٹیکنیک نہیں ہے. یہ ہمارے ملک میں IVIG, ٹیٹنس اور ریبیز کے اگینسٹ باہر سے امپورٹ کی جاتی ہے, اور اس کی بھی تقریباً اتنی ہی کاسٹ آئے گی جو امپورٹڈ پروڈکٹ کی, جو اینٹی ریبیز کے کیس میں, اینٹی ٹیٹنس کے کیس میں جتنی کاسٹ آتی ہے اس سے زیادہ کاسٹ نہیں آئے گی. ڈاکٹر شوکت علی صاحب آپ کا بہت شکریہ, آپ ہمارے ساتھ تھے. ہماری دعا ہے کہ اللہ پاک جلد از جلد آپ کو کامیاب کرے, تاکہ جو بھی آپ نے طریقہ علاج دریافت کیا ہے وہ جلد از جلد مارکیٹ میں اور مریضوں کو اویلیبل ہو, اور ہم اپنی قیمتی جانیں بچا سکے. اگلے سیگمنٹ کی طرف بڑھیں گے. سلمان احمد معروف سنگر ہمارے ساتھ ہوں گے. کرونا پیشنٹ پازیٹیو ہوئے تھے اور اب انہوں نے ریکور کر لیا ہے, آج ان کا کرنٹینہ جو ہے وہ مکمل ہو رہا ہے. ان سے بات کریں گے اور جانیں گے کہ انہوں نے کس بہادری سے, کس ہمت سے اور کون سا طریقہ علاج کے ساتھ انہوں نے اس بیماری کا مقابلہ کیا. ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں. ویلکم بیک ناظرین. امریکہ سے معروف سنگر سلمان احمد صاحب ہمارے ساتھ ہیں, سماجی رہنما بھی ہیں. ان کے لیے پورا پاکستان دعا کر رہا تھا کہ کرونا پازیٹیو یہ جب ہوئے تو تمام پاکستانی پریشان تھے ان کے لیے, اور دعا کر رہے تھے کہ اللہ پاک جلد از جلد ان کو صحت یاب کرے. اب وہ ہمارے ساتھ ہیں, ان کے 14 دن مکمل ہو رہے ہیں, اور اس بیماری کا انہوں نے انتہائی بہادری سے اور ہمت سے مقابلہ کیا ہے. السلام علیکم جی سلمان احمد صاحب, آپ کو پہلے تو مبارک ہو. اس بیماری کا ڈر خوف بہت زیادہ ہے, اللہ پاک نے آپ کو صحت یابی نصیب فرمائی ہے. شکریہ آپ کا, وعلیکم السلام, اور آپ کے سب ناظرین کو میری طرف سے شکریہ, جن لوگوں نے مطلب کہ ہر جگہ سے مجھے پیغام بھیجا کہ ان کی دعائیں جو ہیں مجھے آ کے اللہ پاک نے قبول کی, اور آج میرا آخری دن ہے کوارنٹین کا اور میں بہت بہتر فیل کر رہا ہوں. سلمان احمد صاحب, آپ ماشاءاللہ سے گھبرائے نہیں, یا آپ نے اسکرین پر نہیں بتایا کہ آپ گھبراتے رہے ہیں؟ کیا کیفیت رہی ہے اوور آل, اور کیا اپس اینڈ ڈاؤنز آتے رہے اس بیماری کے دوران باڈی میں اور ادروائز ذہن میں؟ ذہنی صحت بھی بڑی کمپرومائز ہوئی ہے اس بیماری کے دوران. جی بہت اہم سوال ہے آپ کا. آپ کے ناظرین کو پتہ نہیں شاید پتا ہو, میں کنگ ایڈورڈ میڈیکل کا گریجویٹ ہوں, اور میری وائف جو ہے علامہ اقبال کے, تو ہم دونوں ڈاکٹرز ہیں, اور ہم نے
ہاسپٹلز میں کلینکل لائف میں ڈیزیز وائرس بیکٹیریا بہت دیکھا اور اس کے جو سمٹمز ہیں وہ بھی سمجھتے ہیں, تو اس طرح کر کے تو نہیں گھبرائے, لیکن کیونکہ یہ جو وبا ہے کووڈ-19 جس شہر میں ہم ہیں نیو یارک کے, ادھر آگ کی طرح پھیلی ہوئی ہے. یہاں کے ہسپتالوں میں مطلب کہ لاشیں ہی لاشیں نکل رہی ہیں وہاں سے. تقریباً 15,000 کے قریب جو ہیں لوگ فوت ہو چکے ہیں. 2.5 لاکھ کے قریب کیسز ہیں نیو یارک میں. اور جب مجھے 14 دن پہلے میرے ڈاکٹر نے کوارنٹین کا کہا میرے سمٹم سن کے, تو انہوں نے کہا کہ ہمارے پاس تو ماسک بھی نہیں ہے, نہ ٹیسٹ ہے, اور فرنٹ لائن ورکرز کی پی پی ای نہیں ہے, آپ اپنا خیال خود کریں. تو کیونکہ میں اور ڈاکٹر سمینا دونوں جو ہے انٹیگریٹو میڈیسن یعنی کہ ایلوپیتھک اور جو ہولسٹک میڈیسن پریکٹس کرتے رہے ہیں, تو اس کی وجہ سے اس کا ہم نے مقابلہ کیا کووڈ-19 کا. اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ کووڈ-19 کرتی کیا ہے آپ کی ناظرین کے لیے. یہ ایک بہت عجیب بیماری ہے. شروع میں تو جس طرح نزلہ زکام کھانسی بخار کی طرح شو کرتی ہے اپنے آپ کو. جس طرح مجھے 2 اپریل کو چکر آنے شروع ہوئے اور پھر سر میں بہت زیادہ درد تھی, تو میں نے ڈاکٹر کو دکھایا. لیکن ان 14 دن کے دوران جو کشتی ہوئی ہے وہ یہ ہے کہ کچھ دن آپ بالکل محسوس کرتے ہیں آپ ٹھیک ہو گئے, اور پھر اس کے بعد اگلے 3 دن کے لیے آپ چل ہی نہیں سکتے. اتنی کمزوری ہوتی ہے باڈی کے اندر, اتنی تھکان ہو جاتی ہے, اور آپ مطلب کہ آپ لگتے ہیں کہ بالکل ہی آپ میں جان ختم ہو گئی ہے. تو یہ ایک دنگل سمجھیں کہ 14 دن کا رہا ہے. لیکن اس دوران جو ہم نے ٹریٹمنٹ کی ہے اس کی وجہ سے میں سمجھتا ہوں, جو میں آپ کے ناظرین کو بتاؤں گا ابھی کہ وہ کیا ٹریٹمنٹ ہے جس کی وجہ سے میں صحت یاب ہوا ہوں. تو وہ بتائیے آپ کون سی میڈیسن لیتے رہیں, کون سا ٹریٹمنٹ لیتے رہیں, یا خود سے کرتے رہیں تاکہ سارے لوگ مستفید ہو سکیں؟ جی بالکل. دیکھیں یہ جو کووڈ-19 پہلے جب آتی ہے نا, تو یہ ناک سے وائرس جا کے ادھر گلے میں یہ پہلے انکیوبیٹ کرتی ہے. وہ ٹائم ہے کہ اس کو مار دینے کا, ختم کر دینے کا. اور یہ کیونکہ اگر یہ پھیپڑوں میں چلی جائے نا, تو پھر سانس آپ کی بہت بری حالت ہو جاتی ہے. کیونکہ اس کو کہتے ہیں میڈیسن میں ایکیوٹ ریسپیریٹری ڈسٹریس, کہ آپ کے پھیپڑوں کے اندر جس طرح لگتا ہے کانچ آ گیا اور آپ سانس نہیں لے سکتے. میں نے تو شروع میں ہی سمینا نے مجھے, جو ڈاکٹر سمینا ہے, انہوں نے مجھے یہ میں آپ کو دکھاتا ہوں کہ کیا کیا یوز کیا. دیکھیں اپنی ڈائٹ کے اندر ہلدی ادرک لہسن پیاز ٹھیک ہے روز لیں اپنی ڈائٹ کے اندر. پھر گرم پانی کے ساتھ یہ میرے پاس یا آپ کو نظر آ رہے کالے دانے کلونجی کے ہیں, یہ 6 دانے روز گرم پانی میں مکس کر کے آپ لیں. اور پھر یہ مڈل ایسٹرن وہ جو یہ ایران میں اور اپنا سعودی عرب میں یہ سمک لیا جاتا ہے سیلڈ کے اوپر. یہ بھی اس کے اندر نا کیا ہے اینٹی وائرل کوالٹیز بہت زیادہ ہیں. اس کو بھی گرم پانی میں مل کے وہ ملا کے آپ پئیں. اور پھر شہد اور نیمبو, ان میں وائٹامن سی اور اینٹی وائرل بہت زیادہ, ان میں اینٹی آکسیڈنٹس ہیں. تو یہ بھی اگر آپ گرم چائے کے اندر ڈال لیں, اور جو پاکستان میں دوشاندہ ملتا ہے دوشاندہ بھی روز لیں, تو اس کی وجہ سے کیا یہ وارم جو لکوڈ ہے نا وہ اس کو نیوٹرلائز کرتا ہے. جو میں آپ کے سامنے بیٹھا ہوں, ایک تو لیب کی طرح کا سمجھ لیں کہ ٹیسٹ میرے پہ ہوا ہے اس ساری غذا کا اور ٹریٹمنٹ کا. اگر سر درد, جس طرح مجھے بیچ میں سر درد بہت ہو رہی تھی, بدن میں درد ہو رہی تھی, اس کے لیے میں نے پیناڈول لی. کوئی فارماسیوٹیکل, کوئی ہائیڈروکسی کلوروکوئن کچھ نہیں لی, صرف اس ٹریٹمنٹ سے ہی میں ٹھیک ہوا ہوں. ویری ایکسیلنٹ. تو آپ کہہ رہے ہیں ایلوپیتھک کی کوئی میڈیسن آپ نے نہیں لی ہے, تو کھانے میں کیا لیتے رہے ہیں؟ میں یہ بتا رہا ہوں آپ کو کہ انڈا اور جس طرح, اچھا یہ جو میں نے بتایا نا کہ ہلدی ادرک لہسن اور پیاز, یہ آپ نے کوک نہیں کرنا, کیونکہ اگر آپ نے اس کو کوک کر دیا تو اس کے اندر سارے اس کے جو ہیلنگ ابیلٹیز اور جو ہیلنگ کوالٹیز ہیں وہ چلی جائیں گی.
آپ نے ہلدی کو، ادرک کو، لہسن کو، پیاز کو کچا کھانا ہے روز اپنی میل کے ساتھ، ٹھیک ہے؟ اس کو آپ گرم پانی میں بھی ڈال سکتے ہیں. جو یہ کلونجی کے جو 6 دانے ہیں ان کو آپ گرم پانی میں بھی ڈال سکتے ہیں. تو ایک اور کیا ہے، کئی دفعہ آپ کا گلا اور زکام جب ہونا، تو یہ بھی میں پاکستان کے لوگوں کو بتانے کی کوشش کر رہا ہوں کہ یہ آسان چیزیں ہیں کہ آپ پانی کو وہ ابلا کے اپنے سر کے اوپر ایک یہ سمجھ لیں کہ اگر تولیہ رکھ لیں بڑا سا، اور اس کے بھاپ کے جو ہے نا انہیلیشن، سانس لیں اندر، وہ پھیپڑوں کے لیے بہت اچھی ہے، وہ صاف کر دیتی ہے، سارا بالکل سسٹم صحیح. صاف کر دیتی ہے. سلمان صاحب، آپ آخر میں یہ فرمائیے گا کہ اس دوران 14 دنوں میں آپ کی طبیعت بالکل خراب نہیں ہوئی؟ کہیں پہ کوئی سٹریس، پین وغیرہ، کہیں جیسے لنگز کی بات ہوتی ہے، چیسٹ کی بات ہوتی ہے، ہارٹ اٹیک بھی یہ کاز کر رہی ہے بہت سارے کیسز میں، اس طرح کی کوئی کسی قسم کی کوئی علامت نہیں تھی؟ نہیں، میں آپ کو بتا تو رہا ہوں کہ کچھ 3-4 دن کے لیے تو اس طرح آپ محسوس کرتے تھے کہ آپ چل ہی نہیں سکتے، کہ آپ کی پورا بدن جو ہے وہ اتنی شدید درد میں جاتا ہے اور کمزوری میں، جس طرح کہ کوئی آپ کو اندر سے ختم کر رہا ہے. تو اور سر درد، چکر، یہ لیکن اگر آپ گزار دیں اس کو، اور یہ جو میں نے آپ کو بتایا چیزیں لیتے رہیں اور اپنے آپ کو محدود رکھیں. یہ جو میں نے N95 کا ماسک لگایا ہوا ہے، یہ ڈاکٹر نے کہا ہے کہ اب تو نیو یارک میں یہ مینڈیٹوری ہو گیا، مطلب کمپلسری ہو گیا ہے، ہر ایک کو پہننا ہے یہ ماسک جو ہے. بالکل صحیح ہے. اور کیونکہ یہ ڈیزیز دیکھیں، اگر میں سمٹمز کے بغیر ہوں، اس کا یہ نہیں مطلب کہ میں اپنے گھر والوں کو نہیں دے سکتا یا اپنے ماں باپ کو نہیں دے سکتا یا بچوں کو نہیں دے سکتا. تو اس لیے اپنے آپ کو بھی محفوظ رکھنے کے لیے اور اپنے گھر والوں کو اور دوستوں سے بھی ان کو بھی محفوظ رکھنے کے لیے میں پہنتا ہوں ماسک. اور ایک چیز میں اور آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ آپ نے کہا تھا اس کا نفسیاتی کیا اس کا افیکٹ ہوا. تو نفسیاتی اس کا افیکٹ میں نے ہونے اس لیے نہیں دیا کہ میں نے موسیقی کا سہارا لے کے ایک ترانہ بنایا پاکستان کے نوجوانوں کے لیے جس کا نام ہے تجھے سلام. اور وہ کیونکہ یہ جس طرح ہم اسکائپ پہ بات کر رہے ہیں، میں نے اپنے جتنے آرٹسٹ دوست ہیں دنیا میں اور پاکستان میں ان کو دعوت دی کہ آپ اس میں حصہ لیں، اور یہ پورے 14 دن میرے اس ترانے بنانے میں بھی مصروف رہے بہت زیادہ. تو آپ نے اپنے آپ کو مصروف رکھا. سلمان احمد صاحب، آپ کا بہت شکریہ، آپ ہمارے ساتھ تھے. آپ کے لیے بہت ساری دعائیں ہیں، اللہ پاک مزید بھی آپ کو تندرستی دے. انشاءاللہ پروگرام کا وقت ختم ہو گیا، کل پھر آپ سے ملاقات ہوگی. کل تک کے لیے اجازت، اللہ حافظ.